चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ. मुबारक हो मुसलमानों, मुबारक हो आपको. ईरान ने बिलाखिर इसराइल पर हमला कर दिया है और ऐसा ताबड़तोड़ हमला किया है, ऐसा कमाल का हमला किया कि आप लोगों के दिल खुश हो जाएंगे. 1, 2, 3 नहीं बल्कि दर्जनों भी नहीं, ईरान से दागे गए 400 मिसाइल, 200 बैलिस्टिक मिसाइल, और उधर जाके कोई एक बंदा भी ना मरे और उनकी कोई ऐसी तनसीबात भी तबाह नहीं हुई. ये जवाब क्या है? वैसे ईरान की तरफ से जो मिसाइल दागे गए वो अप्रैल के अटैक की तरह वो मुकम्मल तौर पर नाकाम हुए. कुछ वीडियोस मैंने देखी हैं जिसके अंदर बताया गया जी कि फलां जगह हिट हो गई, फलां जगह हिट हो गई, लेकिन ये वीडियोस जो हैं बस सोशल मीडिया पर ही सर्कुलेट कर रही हैं. 100 ही मान लें मिसाइल हमले, और वो भी बैलिस्टिक मिसाइल हमले, और उसके बाद शहादत, कैजुअल्टी एक भी रिपोर्ट नहीं हुई. एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल दी. अमरीकी नशरियाती इदारे CNN ने अपनी रिपोर्ट में इंकशाफ किया है कि इजरायली वजीर आजम नेतन्याहू ईरान पर हमले की मंसूबाबंदी में मसरूफ हैं और यह हमला अगले कुछ दिनों में हो सकता है. मैं ज़फ़र अलाली साहब, हमने सुना कि ईरान ने तकरीबन 200 के करीब बैलिस्टिक मिसाइल दागे हैं तल अवीव के ऊपर, मगर इसके बावजूद भी कोई नुकसान की खबरें सामने नहीं आ रही. अकबर, ये सब अगर झूठ है, पता नहीं झूठ कैसे हो सकता है. ये तो लगता था मुझे तो बड़ा जेन्युइन है. नंबर 1, 200 मिसाइल हो या 2000 मिसाइल हो, ये अटैक तो सिंबॉलिक था ना. जी बिल्कुल. क्या नुकसान हुआ? कौन सा इसराइली कमांडर मारा गया? कौन सी बिल्डिंग तबाह हुई? कौन सा कमांड स्ट्रक्चर तबाह हुआ? मेरे साथ अन्याय हुआ है, मेरे साथ अन्याय हुआ है. कुछ भी नहीं हुआ. उनका जो एयर डिफेंस सिस्टम है उसके अंदर अमेरिका कर उनकी इन्वेस्टमेंट बड़ी ज़्यादा है. इंडिया ने हमारे बराबर में बराक 8 जो है तक पहुंच गया है, उनके साथ ये एयर डिफेंस का जॉइंट वेंचर किया हुआ है. हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर. अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें. बात यह है कि लेकिन जब ये मिसाइल दागे जा रहे थे तो मैं बड़ा मुख्तात था. मैंने अपनी मिठाई लेट कर दी, दिल ही दिल में खुश था कि इसराइल को कुछ जवाब दे रहा है. ईरान ने पहले जो अप्रैल में भी एक अटैक किया, को तकरीबन 300 प्रोजेक्टाइल मिसाइल चलाए और वो सारे उन्होंने जो है ना अक्सरियत जो है उन्होंने रस्ते में रोक लिए, वो पहुंचे नहीं है. इस दफ़ा ये हुआ है कि जो बैलिस्टिक मिसाइल चलाए वो उधर इसराइल में पहुंच गए हैं, लेकिन कोई एक बंदा नहीं मरा. ऐसे लगता है जैसे कोई ह्यूमन राइट की ऑर्गेनाइजेशन ने चलाया कि कोई जानी नुकसान ना हो. जिस तरह वो कहते हैं ना, इमरान खान साहब कहते हैं कि हमने एहतजाज किया, कि लोग कहते हैं कि इन्होंने बड़ी तोड़ फोड़ की, वो कहते हैं कि हमने एक गमला भी नहीं तोड़ा. तो ये जो मिसाइल है इन्होंने कोई एक गमला भी उधर जाकर नहीं तोड़ा. एक कैजुअलिटी की इतला है और बेचारा वो फ़लस्तीनी है जो कि उधर कोई मगरबी किनारे में, उधर भी जो इनका कब्जा है इसराइल का, तो वो उधर था बेचारा गजा का. तो अगर ईरान का हमला इस्माइल हानिया का बदला है और नसरुल्लाह साहब का बदला है तो क्या अचीवमेंट है? सिर्फ यही कि मिसाइल दागे गए. अब आज न्यूज ये है कि मिसाइल इंटरसेप्ट भी हो गए बहुत सारे. मैं ज़फ़र अलाली साहब, हमने सुना कि ईरान ने तकरीबन 200 के करीब बैलिस्टिक मिसाइल दागे हैं तल अवीव के ऊपर, मगर इसके बावजूद भी कोई नुकसान की खबरें सामने नहीं आ रही, ना ही इसराइली मीडिया से आ रही हैं और ईरान की तरफ से जो आ रही हैं ज़ाहिर बात है वो इतनी मुसद्दका शायद नहीं होंगी. तो क्या कैसे ये गेज होगा? क्या वाकई ये हमला जो था मौसर था ईरान के पॉइंट ऑफ व्यू से या नहीं? देखिए, मेरा ख्याल ये है, और जिस किस्म का वीडियो क्लिप्स मैंने देखे हैं और जो दिखा रहे हैं आजकल, पता नहीं आपने देखा है कि नहीं, उस पे तो खासा नुकसान हुआ है और खासा उनकी बमबारी हुई है. और मैं तो हैरान हूँ एक्यूरेसी पे और इन द क्वांटिटी ऑफ आर्मामेंट जो उन्होंने डिलीवर करवाया. अकबर, ये सब अगर झूठ है, पता नहीं झूठ कैसे हो सकता है. ये तो लगता था मुझे तो बड़ा जेन्युइन है. नंबर 1. दूसरी बात है, देखिए, हम लोग कोई भी हो, हम कैसे बहाने बना सकते हैं एक लोगों के लिए, 1 कंट्री 1 सुपर पावर, जो जेनोसाइड जो लोग जेनोसाइड कमिट करते हैं उनको इनकरेज कर रहे हैं, उनको मदद कर रहे हैं, उनको आर्म कर रहे हैं, और साथ साथ इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस, इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट और अवाम कह रहे हैं कि ये जेनोसाइड है. ये किस किस्म का मुल्क है अमेरिका?
میں تو سمجھتا ہوں یہ ایک وقت آ گیا ہے جب ہم ان کو, میرے خیال میں they are accomplices to genocide. تو پاکستان کیا کر سکتا ہے؟ ہمارا تو اب صورتحال آپ اس سے اندازہ کر لیں کہ جو ہمارے وزیر دفاع ہیں خواجہ آصف, انہوں نے ایک ٹویٹ کی ہے اور یہ کہا ہے کہ دنیا کا جو بہترین آئرن ڈوم ہے جو اسرائیل کا دفاعی نظام ہے, اسرائیل کو عمران خان سے اس آئرن ڈوم کی ٹیکنالوجی لینی چاہیے. یہ عمران خان کی ایک تصویر لگائی ہے جس میں وہ سر کے اوپر عدالتوں میں پیش ہوتے تھے, بلٹ پروف وہ ایک کھوپا سا ہوتا تھا جو سر پہ رکھتے تھے. تو ہمارے وزیر دفاع کو تو جگتوں سے فرصت نہیں ہے اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ویسے بھی رشتہ داری ہے, کوئی میزائل نہیں وڑ سکے گا شرطیہ. ہمارے وزیر دفاع یہ ٹویٹیں کر رہے ہیں, تو پاکستان کہاں کھڑا ہے؟ اس پاکستان کا کیا موقف ہے؟ اور کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ اگر اسرائیل حملہ کرتا ہے ایران پہ تو کیا پاکستان کے لیے بھی کوئی خطرات ہو سکتے ہیں؟ پتی صاحب, میں حیران ہوں کہ آپ ایک آدمی, جس قسم کا آدمی آصف, خواجہ آصف ہیں, آپ اس کو ڈگنیفائی کر رہے ہیں اس کی باتوں پہ, ٹو ٹیک نوٹس آف ہز ورڈز. معاف کریے, یہ وقت نہیں ہے ایسے لوگوں کی بات سننا اور اس پہ ڈیبیٹ کرنا اور ایک نیشنل کنورسیشن ہونا اس کے باتوں سے. آئی ایم سوری, یہ بیکار ہے ٹائم. آئی ڈونٹ تھنک یو شوڈ ڈگنیفائی. تو آپ بتائیں گے کیا نقصان ہو سکتا ہے پاکستان کو اگر ایران پہ حملہ ہوتا ہے اسرائیل کا؟ تو دیکھیے, پاکستان کو نقصان ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے, کچھ ایسی چیزیں ہیں جو نقصان بغیر نقصان, یو ہیو ٹو اسٹینڈ اپ. آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ شاید مجھے بھی چوٹ آ جائے لہٰذا میں یہ مرنے دو اس آدمی کو, یا اس پہ زیادتی ہو رہی ہے اور ہم کچھ نہیں کریں. یو ہیو ٹو اسٹینڈ اپ. آپ نے کہنا ہے کہ یہ جو ہوا ہے اٹس این ایکسٹینشن آف دا جینوسائیڈ. اور کیا ہو رہا ہے؟ ایک تو کیونکہ اسرائیل کی جو تمام خطے کے اندر دہشت کی علامت, وہ اپنا یہ جو ریپوٹیشن ہے یہ اس کو بھی بچانا چاہتے ہیں. پلس جو ہے ان کا جو ایئر ڈیفنس سسٹم ہے اس کے اندر امریکہ کر ان کی انویسٹمنٹ بڑی زیادہ ہے. انڈیا نے ہمارے برابر میں براک 8 جو ہے تک پہنچ گیا ہے, ان کے ساتھ یہ ایئر ڈیفنس کا جوائنٹ وینچر کیا ہوا ہے. وہ بھی میرے خیال پریشان ہوں گے یہ ڈوم کی تباہی کے بعد اور ایرو سسٹم کے بعد. تو یہ اس کی اپنی کمرشل انٹرسٹ کو, اسٹریٹجک انٹرسٹ کو کرنے کے لیے بہرحال کچھ نہ کچھ تو شاید ان کو, اور انہوں نے دکھایا بھی ہے کہ لیبنن میں زمینی جنگ کو ایکسلریٹ کر کے کہ وہ اسی انٹینٹ پہ, اور ان کی خواہش ہوگی. ڈیسیجن کیا اسرائیل کا ہے یا امریکہ کا ہے؟ امریکہ. بی ویری کلیئر, اس وقت اسرائیل جو ہے وہ امریکہ کا پٹھو ہے, دمچلا ہے, اسرائیل کا فرنٹ مین ہے. یہ پیچھے امریکہ بہادر ہے. بی ویری کلیئر. اسرائیل کو بھی انسٹال امریکہ نے کیا تھا اس خطے میں, اور وہ دیکھیں نا پچھلے 1 سال میں $20 ارب انہوں نے اسلحہ دیا ہے. 12 بلین پہلے دیا تھا اور پچھلے ہفتے $8 بلین دیا ہے. تو اس میں پورا بی ویری کلیئر جو امریکن سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ ہے, ان کا CIA, ان کا پینٹاگون, سارا وہ آرکسٹریٹ کر رہا ہے. اور ویسے بھی انہوں نے مان لیا ہے کہ جو ایرانی میزائل آئے تھے اس کو روکنے میں US نیوی کے انٹرسپٹرز, وہ USS فورڈ, USS آئزنہاور جو ان کے ایئر کرافٹ کیریئر اس سے چل پڑے تھے. تو وہ ان کی پوری اس وقت ملی بھگت ہے, کیونکہ اسرائیل کو انہوں نے ایک بچے کی طرح پالا ہے, تیار کیا ہے ان دا اسلامک ہارٹ لینڈ. اس کو انہوں نے اکٹھے, یہ جوائنٹ آپریشن ہے, یہ اکیلا نہیں ہے وہ سارا. اور یہ جو کہتے ہیں نا اسرائیل کا پتہ نہیں ہے, اس وقت بائیڈن وغیرہ میٹر نہیں کرتا. بائیڈن اور کاملا وغیرہ دے ڈونٹ میٹر. اٹس امریکن ڈیپ اسٹیٹ, امریکن سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ جو امریکہ کو چلا رہی ہے. اب اس کا کیا امپیکٹ کیا آئے گا؟ اسرائیل جو ہے وہ جب سے پہلے اس نے حماس کی لیڈرشپ کو شہید کیا ہے, پھر اس نے جو حزب اللہ ہے اس کی لیڈرشپ کو شہید کیا. اس سے پہلے انہوں نے جو ایرانی جو جرنیل ہیں قاسم سلیمانی, ان کو ٹارگٹ کیا, اور پھر ایک اور جرنیل تھے ان کو ٹارگٹ کیا. اور اب یہ ہے کہ کیا, اور ابھی وہ جو ہے یونان میں بھی, یونان کی میں بات کر رہا ہوں, یمن میں بھی جو باغی ہیں, ہوتھی باغی, ان کو بھی وہ ٹارگٹ کر رہے ہیں. یہ حزب اللہ نے ان سب کو ٹرین کیا ہوا تھا, سیریا میں بھی لوگوں کو کیا ہوا تھا, عراق میں بھی کیا ہوا ہے, اور یمن میں بھی کیا ہوا ہے. تو اب جو ہے حزب اللہ کے ٹھکانوں پر حملہ ہو رہا ہے. اب انہوں نے زمینی ایک حملے کی تیاریاں کی ہیں, کچھ جو بارڈر کے قریب ایریاز ہیں ادھر وہ اٹیک کر رہے ہیں. اب یہ وہ اس میں کس حد تک کامیاب ہوں گے؟ جو بظاہر نظر آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ جو ایئر پاور ہے, جو ٹیکنالوجی ہے, اس میں تو اسرائیل کو
یہ مات نہیں دے سکتے، وہ چاہے ایران ہو چاہے وہ حزب اللہ وغیرہ ہو۔ امریکہ کے پاس بھی اتنا نہیں ہے جتنا اسرائیل کے پاس لیٹسٹ اکوپمنٹ ہے، یاد رکھیے گا۔ تو آپ کو یہ ویڈیو کیسا لگا کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے، اس ویڈیو کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، سبسکرائب کرنا نہ بھولیے آپ کے چینل EFC اور جیڈ کو۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، جے ہند۔